आज हमें जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا شكرا يا बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नावान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाई और बहनों, पिछले दिनों कुछ अतिब्बा कराम की तरफ से ये एक फरमाइश आई थी कि भांजपन के लिए, बिलखसूस ख़वातीन में भांजपन के लिए, भांजपन से मुराद बे औलादी होती है कि किसी वजह से ख़वातीन में हमल नहीं हो रहा होता, तो ये एक बड़ा मसला बन जाता है। बिलखसूस ऐसी सूरत में जब मर्दों में जरासीम ठीक हों, मादा मनविया में जरासीम की कमी ना हो, और इस सूरत में ख़ातून जो है उसको हमल ना हो रहा हो, तो ऐसा जो है वो कोई मुजर्रब तरीन नुस्खा जो है वो बयान करें। तो ऐसे अतिब्बा कराम की फरमाइश पर आज मैं अपने उस्ताद मोहतरम जनाब हकीम राना इफ्तिखार अहमद साहब ज़फ़रवाल वाले मरहूम, अल्लाह ताला उनको गरीक़ रहमत करे, आप मेरे सबसे पहले तिब के उस्ताद थे। 1988 में आपसे मैंने कानून मुफरद अज़ा की तालीम हासिल करना शुरू की और वहाँ से फिर मेरा तिब का एक जो आगे सिलसिला है सफ़र का वो शुरू हुआ। तो आज की इस वीडियो में मैं अपने उस्ताद मोहतरम जनाब हकीम राना इफ्तिखार अहमद साहब मरहूम रहमतुल्लाह अलैह ज़फ़रवाल वाले, जो कि हज़रत साबर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों में से थे, उनका एक मुजर्रब तरीन मामूले मतब बांझपन के लिए क्रिश्माती नुस्खा जो है वो आपकी खिदमत में बयान करने जा रहा हूँ। ये नुस्खा बनाकर जिस तरह मैं आपको बयान करता हूँ, अगर इसी तरीक़ा से इस्तेमाल किया जाए तो इंशाअल्लाह ताला 1 माह से लेके 3 माह तक हमल जो है वो हो जाता है। अब आते हैं बांझपन के क्रिश्माती नुस्खा की तरफ। इस नुस्खा में सबसे पहले आपने बुरादा दंदाने फील, हाथी के दांत का बुरादा, ये असली लेना है 50 ग्राम। याद रखें कि ये जो हाथी के दांतों का बुरादा होता है ये पंसारियों के यहाँ मिल जाता है, लेकिन इसमें भी मिलावट होती है। अच्छे पंसारी से, मोतबर पंसारी से आप ये हाथी के दांतों का बुरादा ले लें। ये आपने 50 ग्राम लेना है। उसके बाद गुल सपारी, सपारी के फूल के नाम से एक दवाई आती है, अच्छे पंसारी से साफ़ सुथरी, ये भी ख़रीद लें। ये आपने 30 ग्राम ख़रीदनी है। उसके बाद लोद पठानी, लोद पठानी के नाम से भी एक लकड़ी सी मार्केट में आती है, ये भी साफ़ सुथरी लेनी है, बहुत ज़्यादा पुरानी ना हो, इसको अक्सर कीड़ा लग जाता है। तो ये लोद पठानी जो है ये भी आपने 30 ग्राम लेनी है। उसके बाद आपने कूज़ा मिस्री, ये भी आपने 30 ग्राम लेनी है। उसके बाद आपने तबाशीर असली, असली अच्छी किस्म की तबाशीर, ये आपने 10 ग्राम लेनी है। उसके बाद आपने बेख मरजान, इसका कुश्ता नहीं करना, ये बेख मरजान जो आम पंसारी की दुकान से अच्छी साफ़ सुथरी होती है, ये आपने सुर्ख रंग की, ये सफ़ेद रंग की भी होती है, बाज़ात सुर्ख के साथ सफ़ेद बहुत ज़्यादा हिस्सा होता है, वो आपने नहीं लेनी। बिल्कुल जो सुर्ख हो, साफ़ सुथरी बेख मरजान, मरजान की जड़, ये आपने लेनी है 5 ग्राम। अब आपने ऐसे करना है कि सबसे पहले बेख मरजान को तकरीबन आधा घंटा रगड़ाई करें। उसके बाद इसमें तबाशीर डाल के फिर आधा घंटा इसकी मज़ीद खर्ल में रगड़ाई कर लें। ये 1 घंटा इनकी रगड़ाई करने के बाद फिर तमाम अद्वियात जो हैं उनको अलग-अलग ब्रीक पीस के मिक्स करें और खर्ल में डाल के दोबारा इसकी अच्छी तरह से रगड़ाई करें। बुरादा दंदाने फील जो है
اس کو بھی آپ نے رگڑائی کر کے میدے کی طرح باریک پیس لینا ہے۔ یہ نسخہ یاد رکھیں کہ اتنا باریک آپ نے پیسنا ہے کہ یہ کپڑے میں سے چھن جائے، اس کو کپڑ چھان کر لینا ہے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ اس نسخہ کو اس قدر باریک پیسنا ہے تمام ادویات کو کہ یہ کپڑے میں سے چھن جائے۔ کپڑ چھان کرنے کے بعد یہ تمام پاؤڈر جو ہے اس کو محفوظ رکھیں۔ اب اس کا استعمال کا طریقہ آپ کو بیان کرتا ہوں کہ یہ آپ نے کیسے ایسی خاتون کو استعمال کروانا ہے۔ سب سے پہلے اگر خاتون کا حیض ڈسٹرب ہے، اس کے مینسز جو ہیں وہ درست نہیں آ رہے، کم آ رہے ہیں، بہت زیادہ آ رہے ہیں، یا حیض کے دوران بہت زیادہ درد ہوتی ہے، تنگی ہے، تو ایسی صورت میں آپ نے سب سے پہلے مریضہ کے حیض کو درست کرنا ہے۔ جب یہ حیض کا نظام درست ہو جائے تو اس کے بعد ایسے کرنا ہے کہ جب خاتون حیض سے فارغ ہو جائے تو اس کو سب سے پہلے آپ نے جلاب دینا ہے۔ کوشش یہ کریں کہ ایسی مریضہ کو عضلاتی اعصابی خشک سرد مزاج کا جلاب دے دیں۔ اگر کسی طبیب کو یا کسی بندے کو خشک سرد مزاج کے جلاب کا نہیں علم تو پھر کوئی بھی جلاب آپ ایسی خاتون کو دے سکتے ہیں۔ کوئی بھی قبض کشا دوائی اس کی مقدار تھوڑی سی بڑھا کے دیں گے تو اس سے جلاب ہو جائے گا۔ اب سب سے پہلے مریضہ کو حیض سے فارغ ہونے کے بعد ایک دن آپ نے جلاب دینا ہے، اس کے بعد جلاب والے دن اس کو نرم غذا کھلانی ہے اور کوئی دوائی وغیرہ استعمال نہیں کروانی۔ جلاب بھی صرف اتنا دینا ہے کہ اس دن مریضہ کو 2 3 4 موشن بس آ جائیں۔ اس سے اگلے دن آپ نے اس دوائی میں سے آدھی چمچ دوائی تقریباً 2 سے 3 گرام تک صبح دوپہر شام خالی پیٹ مریضہ کو گائے کے دودھ کے ساتھ یا کسی بھی دودھ کے ساتھ یہ دوائی جو ہے وہ دے دیں۔ صبح دینی ہے ناشتے سے پہلے، 12 بجے کھانے سے پہلے، اور رات کو بھی کھانے سے کم از کم آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ پہلے۔ 15 دن کے لیے آپ نے 15-16 دن 2 ہفتے تک یہ کورس کروانا ہے۔ حیض سے فارغ ہونے کے بعد سے لے کے جب آپ نے جلاب دے لیا تو اس سے لے کے 2 ہفتے تک یہ دوائی دینی ہے۔ 2 ہفتے دوائی دے کے بند کر دیں۔ اگر اللہ کو منظور ہوا تو پہلے ماہ میں ہی 90% خواتین کو حمل ہو جاتا ہے۔ اگر فرض کریں کسی خاتون کو حمل نہیں ہوتا تو پھر دوبارہ دوسرے ماہ بھی اسی ترتیب سے 15-16 دن تک اپنے دوائی استعمال کروانی ہے۔ حیض سے فارغ ہونے کے بعد 1 دن جلاب، پھر 2 ہفتے کے لیے دوائی۔ اگر دوسرے ماہ میں حمل ہو جائے تو پھر دوائی استعمال نہیں کروانی۔ اگر دوسرے ماہ بھی حمل نہ ہو تو پھر اسی طرح تیسرے ماہ پھر یہ دوائی استعمال کروائیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے اگر اللہ کو منظور ہوا تو 1 سے 3 ماہ میں ایسی خواتین جو بانجھ پن کا شکار ہیں، جن کو حمل نہیں ہو رہا، ان کے مردوں میں جراثیم منویہ بالکل ٹھیک ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن خواتین میں مسئلہ ہے، تو اس نسخہ کے استعمال سے انشاءاللہ تعالی ان کو جو ہے وہ حمل ہو جائے گا۔ اور ایک بات یاد رکھیں کہ اس نسخہ کا مزاج خشک سرد ہے، عضلاتی اعصابی مزاج کا حامل یہ نسخہ ہے، اور یہ بالخصوص گرم خشک، گرم تر، تر گرم، تر سرد، اس مزاج میں جن خواتین کو یہ مسائل ہوتے ہیں ان کے لیے بہت ہی اعلیٰ پائے کا نسخہ ہے۔ جو لوگ مزاجوں کو نہیں سمجھتے وہ بھی اس کو اسی طرح بنا کر استعمال کروا سکتے ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی خواتین میں جو یہ بہت بڑا مسئلہ بانجھ پن کا ہوتا ہے، اس آسان سے اور سستے سے کرشماتی نسخہ سے انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ہماری ان ویڈیوز کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔